अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। और आज है एक नई सुबह का आगाज, क्योंकि एक अदालती निज़ाम से नहूसत बहरहाल ख़त्म हो गई है और काजी फायज ईसा साहब का दौर ख़त्म हुआ और अब आज के रोज़ नए चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी ने अपने ओहदे का हलफ उठा लिया है। आज के दिन की ये सबसे बड़ी खबर है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या आफरीदी अब बाकायदा चार्ज संभाल चुके हैं। हलफ उठाने के बाद उनकी तकरीब हलफ बर्दारी कैसी रही और उसके बाद वो कौन से 4 इकदाम उन्होंने किए आते साथ, जिसकी वजह से अच्छी खासी एक खतरे की घंटी बज गई है इस हुकूमत के लिए, इसके ऊपर बात करेंगे। मैं उन लोगों में से तो नहीं कि बहुत ज्यादा हवा भर दूं गुब्बारे में और ये समझूं कि बस अब पलक झपकते ही सब ठीक होने लगा है, सब बदलने लगा है। लेकिन अगर सही तौर पर भी एक तज्जिया किया जाए तो उनके आज के जो इकदामात हैं उन्होंने अहम मैसेजिंग ज़रूर की है, कुछ अहम पैगाम उन्होंने ज़रूर ठीक ठाक तरीके से पहुंचा दिए हैं और उनको तो फिलहाल इसी तनाजुर में देखा जाएगा। बाकी जाहिर है अभी उनका आज पहला दिन है तो फौरी तौर पर किसी भी नतीजे पर पहुंचना कबल अज़ वक्त होगा। अच्छी और समझदाराना बात यही है कि थोड़ा वक्त देख कर कुछ देर बाद उनके बारे में रायज़नी की जाए। तो इसके ऊपर आगे हम चल के बात करते हैं कि उन्होंने कौन से अहम इकदामात लिए हैं और क्या कुछ हुआ और उससे क्या होने जा रहा है, और दीगर कुछ अहम चीज़ें हैं जो कि PTI से जुड़ी हुई कि वो क्या मामलात वहाँ चल रहे हैं, हुकूमत की क्या प्लानिंग है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी आज हलफ बर्दारी की बात करते हैं। चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी साहब ने हलफ उठा लिया है और आज ये जो हलफ बर्दारी की तकरीब थी, मुख्तसर और पुरवकार तकरीब थी। सदर आसिफ अली जरदारी ने उनसे हलफ लिया। इस मौके के ऊपर जो दीगर लोग मौजूद थे उनमें अहम जो ज़ाहिर है चीफ्स हैं, सरबराहान फौज के, वो भी शामिल थे और इसके साथ साथ साबिक चीफ जस्टिस ने भी इस तकरीब में शिरकत की। इसके अलावा 4 वज़रा आला भी तकरीब में शरीक हुए, यानी खैबर पख्तूनख्वा से अली अमीन गंडापुर साहब भी इस तकरीब में शरीक हुए। और इसके ऊपर बहुत से लोग बात भी कर रहे थे कि जब आप आईनी तरमीम को नहीं मानते, जब आप उस आईनी तरमीम से बनने वाली कमेटी को नहीं मानते, उसका हिस्सा नहीं बने, तो उस कमेटी के तजवीज़ करदा चीफ जस्टिस को फिर आप क्यों मान रहे हैं और उनको फिर आप किस तरह ये ऑनर भी कर रहे हैं कि आप उनकी तकरीब में शामिल भी हो रहे हैं। तो इसके ऊपर जो उनकी तरफ से जवाब आता है वो ये है कि हम मानते नहीं हैं, वो हमारा एक आप कह सकते हैं कि उसूली मौक़िफ़ है, लेकिन हमारे मानने या ना मानने से लॉ ऑफ द लैंड तो बदल नहीं जाता। अब वो चीफ जस्टिस हैं तो वो तो हैं, अब हम कहें हम नहीं मानते तो इसका मतलब तो ये होगा कि हम फिर कभी उनकी अदालत में भी ना जाएं। अगर ये बात है तो फिर रिवर्स करने लगे तो हम चीज़ें बहुत सारी रिवर्स करते चले जाएंगे। फिर तो इस पार्लियामान में इस वज़ीर आज़म को भी ना आप माने, क्योंकि वो भी आपके ख्याल से तो जाली मैंडेट पे हैं। तो उनका ये मानना है कि अगर हम हमारा उसूली मौक़िफ़ अपनी जगह वो हम दोहराते भी रहते हैं, लेकिन जहाँ पर लॉ ऑफ द लैंड की बात है, जो हक़ाइक़ है, उससे हम आंखें बंद भी नहीं कर सकते। अब वो चीफ जस्टिस बन गए हैं तो बन गए हैं, अब उनका तरीक़ाकार मुतनाज़े है तो है, लेकिन बहरहाल चीफ जस्टिस तो वही हैं। लेकिन जो इसमें एक क्लैरिटी से बात PTI की तरफ से की जा रही है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो ये कि वो कहते हैं कि हमें जस्टिस याह्या आफरीदी से कोई एतराज़ नहीं है, उनके ऊपर हमारे कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं हैं और हम उनके बारे में, या ये नहीं आप कह सकते कि हम उनके ख़िलाफ़ हैं। हाँ, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात इस पूरे प्रोसीजर से हैं जिसके तहत सीनियरिटी का जो उसूल है उसको साइड लाइन करके एक दीगर तरीके से जो है उनको चीफ जस्टिस बनाया गया। और फिर ये सारा उसूल जिस तरह साइड लाइन किया गया, जिस असम्बली ने किया, जिस तरमीम के ज़रिए किया, वो भी सारा प्रोसीजर काफ़ी मुतनाज़े था, इसलिए हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वरना बहैसियत जस्टिस याह्या आफरीदी एक चीफ जस्टिस बने या उनके जज के तौर पर या उनसे एक इंसान के तौर पर उनके इख्तिलाफात बहरहाल नहीं हैं। तो अली अमीन गंडापुर साहब का भी आज के रोज़ यही कहना था कि हमें बिल्कुल, अगर वो उन्होंने हलफ उठा लिया है तो हमें वो मंजूर है और हमें कबूल है, और वो तो हमारे सूबे से भी हैं। जो एक और बात उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट की, बड़ी मानी खेज़ की, वो आप समझ लीजिए। अली अमीन गंडापुर साहब से आज जब तकरीब में ये सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि जब जस्टिस मंसूर अली शाह ने उनको चीफ जस्टिस मान लिया तो फिर हम क्यों ना माने। तो ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस बात में एक मैसेज भी है, यानी देखा जाए तो अगर हक किसी का मारा गया तो वो तो मंसूर अली शाह साहब हैं जिनका हक मारा गया। तो भाई जिसका हक मारा गया, अगर वो इस बात को कबूल कर रहा है कि ठीक है याह्या आफरीदी चीफ जस्टिस हैं
تو پھر جب وہ ہی اعتراض نہیں کر رہا تو پھر ہم چوتھے محلے سے اعتراض کیسے کریں؟ تو یہ انہوں نے ایک نٹ شل میں بات کا جواب بھی دے دیا. لیکن اس کو اگر دیکھا جائے تو اس تناظر میں بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ جو میں نے آپ کو کچھ دن پہلے یہ بات کہی تھی کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اگر یہ حلف اٹھا رہے ہیں اور اس کے بعد آگے کے بھی جو ان کے اقدامات ہیں اس میں نہ صرف یہ کہ سینئر ججز کی مشاورت شامل رہے گی، ان کا تعاون بھی حاصل رہے گا. اور میں نے اس دن بھی آپ سے کہا تھا کہ آنے والے دنوں میں جو کچھ ہوگا آپ نے اس لائن کے تناظر میں اس کو دیکھنا ہے. تو اب آپ دیکھنا شروع ہو جائیے، کیونکہ جسٹس یحییٰ آفریدی نے حلف بھی اٹھا لیا ہے اور ان کی حلف برداری کی تقریب میں آج وہ ججز بھی شامل ہوئے ہیں جو کل الوداعی تقریب میں شامل نہیں ہوئے تھے. یعنی 5 ججز نے کل شرکت نہیں کی تھی. منصور علی شاہ صاحب تو چونکہ بیرون ملک ہیں عمرے کی ادائیگی کے لیے تو وہ شامل نہیں ہوئے تھے، لیکن انہوں نے جو شرکت کی تھی وہ بڑی کلاس کی تھی. جو انہوں نے خط لکھا تھا دھماکے دار قسم کا، تو اپنی شرکت انہوں نے ٹھیک ٹھاک انداز میں جو ہے وہ قاضی صاحب تک پہنچا دی تھی. لیکن باقی جج صاحبان جو کہ یہیں موجود بھی تھے اسلام آباد میں، اس کے باوجود بھی وہ شریک نہیں ہوئے تھے. آج وہ جج صاحبان بھی موجود ہوئے ہیں حلف برداری کی تقریب میں، انہوں نے شرکت کی ہے، جن میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ بھی دیکھی جا سکتی ہیں، اطہر من اللہ صاحب بھی دیکھے جا سکتے ہیں، منیب اختر صاحب اور دیگر ججز بھی جن کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ کل وہ شریک نہیں ہوئے. تو اس سے ایک پیغام یہ گیا کہ انہیں اعتراض قاضی فائز عیسیٰ پر تھا، انہیں جسٹس یحییٰ آفریدی پر اعتراض نہیں ہے، اور انہوں نے ان کی اس حلف برداری کی تقریب میں شرکت کر کے ایک طرح سے ان کو تعاون کا یقین بھی دلایا ہے. تو پھر ایک دفعہ جو بات آپ سے میں نے کہی اسی تناظر میں اس بات کو بھی آپ دیکھ لیجئے. تو آج کی جو تقریب تھی اس میں یہ لوگ بھی شامل ہو گئے، علی امین گنڈا پور صاحب بھی شامل ہو گئے. یعنی ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں پی ٹی آئی نے بھی ان کے اوپر یہ فی الحال اپنا ایک بنا لیا ہے پرسیپشن کہ جی ٹھیک ہے اب یہ ہیں تو یہ ہیں اور ہمیں ان پہ تو کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم ان کی عدالتوں میں پیش بھی ہوں گے اور ان کے آئینی اور قانونی فیصلے جو بھی ہوں گے ان کو ظاہر ہے وہ سراہیں گے بھی. لیکن انہوں نے آتے ساتھ ہی یہ نہیں کیا کہ ان کے خلاف کوئی محاذ بنا لیا ہو. تو یہ ایک انہوں نے وائز میرا خیال ہے کہ ڈیسیژن لیا ہے. آلدو جو ان کا وکلا ونگ تھا جن کو زیادہ تر حامد خان صاحب جو ہیں وہ لیڈ کر رہے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ 26 اکتوبر کو اگر منصور علی شاہ حلف نہیں اٹھائیں گے تو ہم تحریک چلائیں گے. اور انہوں نے جسٹس یحییٰ آفریدی سے یہ التجا بھی کی تھی، یہ درخواست بھی کی تھی کہ آپ حلف نہ اٹھائیں. لیکن اس کے برعکس یحییٰ آفریدی صاحب نے حلف اٹھا لیا. اب ان کے ذہن میں کیا چل رہا ہے، کیوں انہوں نے حلف اٹھایا، یہ آئندہ چند دنوں میں واضح ہو جائے گا. ٹھیک، اب یہ جو ساری تقریب تھی اس میں اب سب شریک بھی ہو گئے، حلف بھی اٹھ گیا. اس کے بعد جسٹس یحییٰ آفریدی نے آف دا ریکارڈ جو ملاقاتیں ہوتی ہیں، الیک سلیک ہو رہی ہوتی ہے، غیر رسمی چٹ چیٹ ہو رہی ہوتی ہے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ ڈسکس ہو، انہوں نے کیمرے بھی آف کرا دیے. بہرحال اس کے بعد جو انہوں نے چند اہم اقدامات اٹھائے ہیں وہ زیادہ امپورٹنٹ ہیں ڈسکس کرنا. سب سے پہلے تو یہ کہ جی جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب انہوں نے آتے ساتھ جو ایک کام کیا وہ یہ کہ انہوں نے پہلا اناؤنسمنٹ کیا کہ فل کورٹ اجلاس بلایا جائے گا. یہ وہ ڈیمانڈ ہے جو کہ پہلے بھی دیگر سینئر ججز کی طرف سے کی جا رہی تھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو آخری دنوں میں، لیکن قاضی صاحب کو پتا تھا کہ اب ان کے پلے کچھ ہے نہیں اور وہ میجورٹی اپنی لوز کر چکے ہیں سپریم کورٹ میں. تو لہٰذا انہوں نے یہی مناسب سمجھا کہ فل کورٹ بلاؤ ہی نہ، تاکہ ان کے فیصلوں کو کوئی بھی کوشچن نہ کرے، نہ ہی کوئی ان کے فیصلوں کو ریورس کر سکے. تو وہ چپ کر کے حکومت کے ساتھ ملی بھگت کے ساتھ اپنے فیصلے کرتے چلے گئے اور انہوں نے اپنے ساتھی ججز سے اس سلسلے میں کوئی انڈورسمنٹ حاصل نہیں کی. لیکن جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے آتے ساتھ جو پہلا کام کیا ہے وہ یہ کہ انہوں نے فل کورٹ اجلاس پیر کے روز طلب کر لیا ہے. اور یہ پہلا ورکنگ ڈے ہوگا کیونکہ آج تو سیٹرڈے ہے، کل سنڈے آ گیا، تو اس کے بعد منڈے کو جب وہ پہلے دن آئیں گے تو پہلے دن ہی وہ اپنے جو تمام ججز ہیں ان کے ساتھ بیٹھیں گے، فل کورٹ اجلاس ہوگا اور اس میں یقینی طور پر بہت سے اہم امور آنے والے ہیں زیر بحث. منصور علی شاہ صاحب اس فل کورٹ اجلاس میں شریک نہیں ہو پائیں گے. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ ابھی واپس نہیں آ چکے ہوں گے بیرون ملک سے، تو جب وہ آئیں گے تو ہو سکتا ہے کہ ایک اور فل کورٹ اجلاس بعد میں بلا لیا جائے. دوسرا جو آج کے دن اہم کام کیا ہے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے آنے کے بعد وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی طرف سے ایک سینیورٹی لسٹ جاری کر دی گئی ہے. کیونکہ بہت سے لوگ یہ سوال اٹھا رہے تھے کہ اب یحییٰ آفریدی صاحب تیسرے نمبر سے
नंबर 1 पे चले गए और याया अफरीदी साहब चीफ जस्टिस बन गए, तो फिर सीनियर जजेस अब कौन होंगे? जस्टिस अमीनुद्दीन या जस्टिस आयशा मलिक साहिबा सीनियर जजेस होंगे, या फिर ये जो 2 जजेस थे जो पहले याया अफरीदी से सीनियर थे, मंसूर अली मुनीब, इनका फ्यूचर क्या होगा? तो इनके इस सवाल का जवाब जो है वो आज सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया। एक सीनियरिटी लिस्ट जारी की गई है सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर, जिसके मुताबिक नंबर 1 तो ज़ाहिर है याया अफरीदी साहब बन गए, लेकिन नंबर 2 पे अभी भी वही शख्सियात हैं जो पहले थीं, यानी मंसूर अली शाह साहब, और नंबर 3 पे भी वही शख्सियत हैं जो पहले थीं, यानी जस्टिस मुनीब अख्तर साहब। तो सीनियरिटी लिस्ट को उन्होंने उसी तरह से रखा है। सिर्फ आप यूं कह लीजिए कि काजी साहब की जगह याया अफरीदी साहब आ गए, बाकी दोनों अपनी जगह पे हैं, और फिर उसके बाद चौथे नंबर पर जस्टिस अमीनुद्दीन साहब हैं, और फिर ऑनवर्ड्स जो सीनियरिटी लिस्ट है उसी तरह से वो चलती चली जा रही है। तीसरा जो उन्होंने एक अहम काम किया, वो काम किया जहां से सारा तनाज़ा शुरू हुआ, और वो काम था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी वाला इशू। उन्होंने उसमें क्या काम किया कि सबसे पहले उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में जब काजी फायज ईसा साहब मुनीब अख्तर साहब से तंग हो रहे थे, तो उन्होंने क्या किया था कि जी एक ऑर्डिनेंस जारी करवा लिया था, और ऑर्डिनेंस जो जारी हुआ था उसमें उनको ये इख्तियार दे दिया गया कि आप अपनी मर्जी का जज शामिल कर लें, और फिर उन्होंने जस्टिस अमीनुद्दीन खान को शामिल कर दिया था। तो आज जो नए चीफ जस्टिस हैं उन्होंने इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की जो तश्कील है उसको दोबारा से चेंज कर दिया है। पहले नंबर पर तो वो ज़ाहिर खुद उसमें शामिल हैं, नंबर 2 उसमें मंसूर अली शाह साहब वो तो शामिल ही हैं, तीसरे नंबर वाले जो मर्जी के चीफ आप डाल सकते थे, तो उन्होंने दोबारा से जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को वापस उस कमेटी का हिस्सा बना दिया और जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब को इस कमेटी से रिमूव कर दिया है। तो तीसरा अहम काम उन्होंने ये किया, और चौथा अहम काम उन्होंने ये किया है कि जुडिशल कमीशन में भी जो एक अहम सीनियर जजेस की तैनाती होती है, उनमें भी जो 2 नाम हैं वो यही 2 नाम शामिल किए गए हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर का और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का, जो कि ऑलरेडी इस जुडिशल कमीशन का पार्ट पहले भी थे। जस्टिस याया अफरीदी इस पार्ट नहीं थे इस कमीशन का, लेकिन अब वो चूंकि चीफ जस्टिस बन चुके हैं तो चीफ जस्टिस की हैसियत से वो भी जुडिशल कमीशन का पार्ट हैं। तो आज के रोज ये 4 ठीक ठाक किस्म के झटके जो हैं ये हुकूमत को लगे हैं, और उन्हें पता लगा है कि कोई तब्दीली आई है। अब इसका असर क्या होगा ये मैं अभी आपको बताती हूँ पहले, लेकिन ये मैसेज देना बड़ा ज़रूरी था कि ऐसा नहीं है कि जिस तरह से जो चाहें आपने किया। आपको प्रॉब्लम जस्टिस मुनीब से थी, आपने उन्हें निकाल बाहर किया। आपको प्रॉब्लम जस्टिस मंसूर से थी कि वो चीफ जस्टिस ना बने, आपने उनको साइडलाइन किया। लेकिन क्या जो आने वाला चीफ जस्टिस है वो भी इन 2 जजेस से तंग है? क्या वो इनको साइडलाइन कर रहा है? तो इस जो आज के इकदामात हैं उनसे ये पता चल गया है कि वो तो इनको साइडलाइन नहीं कर रहा, बल्कि वो उनको अपने साथ ही रख रहा है, बिठा रहा है अहम मामलात में। अब ये जो आज उन्होंने काम किए हैं इसके असरात क्या होने जा रहे हैं, पहले इस पे आ जाते हैं। पहली बात तो ये कि इस बात के ऊपर बिल्कुल सवाल उठ सकता है कि क्या जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब दोनों कमेटी का हिस्सा बनेंगे, क्योंकि मंसूर अली शाह साहब ने कमेटी का हिस्सा बनने से उस वक्त इनकार किया था जब काजी फायज ईसा साहब को उन्होंने ये कहा कि एक सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए आपने इस कमेटी की जो तश्कील है वो चेंज की है। आपने कोई वजूहात नहीं दी कि जस्टिस मुनीब को आपने क्यों रिमूव किया है। और दूसरी बात ये कि जब ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट आया था तो उस वक्त तो पूरी फुल कोर्ट ने बैठ के फैसला किया था, और अब आपने अपनी मर्जी से अकेले ही इस सदारती ऑर्डिनेंस के तहत उठा के जजेस को इधर उधर कर दिया है। तो ये 2 एतराज़ात थे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के। तो ये 2 एतराज़ात तो देखा जाए अभी भी मौजूद हैं, क्योंकि सदारती ऑर्डिनेंस भी मौजूद है और आने वाले चीफ जस्टिस ने भी उसी सदारती ऑर्डिनेंस के तहत ही जस्टिस अमीन को बाहर निकाल के जस्टिस मुनीब को वापस डाल लिया है। तो क्या इस पे हम ये कह सकते हैं कि उसूली तौर पर जस्टिस मंसूर का मौक़िफ़ गलत साबित होगा अगर वो इसमें आके बैठेंगे? तो इसका जवाब ये है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ये डिमांड की थी कि सदारती ऑर्डिनेंस को फुल कोर्ट में रखा जाए, और फुल कोर्ट ऑलरेडी जस्टिस याया अफरीदी साहब बुला चुके हैं, तो उसमें यकीनी तौर पर ये मामलात भी ज़ेर बहस आ सकते हैं। तो अब ये एक कॉम्प्लिकेटेड सी चीज़ तो है, लेकिन तमाम चीज़ों को अगर रिवर्स करना है या उनको बेहतर करना है, जो भी उसके ऊपर रिएक्शन करना है, बहरहाल वो अब उनको हम आप ये कह लें कि वो एक दायरा तो बन गया है, अब उस दायरे में रह के ही खेलना है। अब वो दायरा में गलत तरीके से बनाया गया है या सही तरीके से बनाया गया, लेकिन बज़ाहिर लग रहा है कि चीफ जस्टिस उसी दायरे के अंदर रहते हुए ही चीज़ों को थोड़ा बहुत चेंज करते नज़र हमें आ रहे हैं। अब दूसरा जो इसमें अहम सवाल है कि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है उसमें अगर ये दोनों आ भी जाएं तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? देखिए, उससे ये फ़र्क पड़ेगा
کہ بظاہر تو اس کمیٹی کے پاس اب اتنے اختیارات نہیں ہیں، کیونکہ یہ کمیٹی اس وقت زیادہ امپورٹنٹ تھی جب آئینی بینچز بھی یہ کمیٹی بنا رہی تھی۔ پرابلم اب یہ ہے کہ آئینی بینچز بنانے کا اختیار اب اس کمیٹی کے پاس نہیں ہے، بلکہ آئینی بینچ جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن تشکیل دے گا۔ تو اب اگر جسٹس منیب بیٹھے یا جسٹس منصور بیٹھے، اب انہوں نے اگر بینچز بنانے بھی ہیں تو وہ جو نارمل عام جو کیسز ہیں انہی کے بینچز بنا سکیں گے، آئینی بینچز تو جوڈیشل کمیشن نے بنانے ہیں۔ تو اس لیے اس کمیٹی کا اختیار تو ویسے محدود ہو گیا ہے، لیکن جیسے میں نے شروع میں کہا کہ میسج تو بہرحال انہوں نے دے دیا ہے کہ بھائی یہ بندے دونوں میرے ساتھ ہی ہیں، تو یہ بات زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد اب یہ دیکھنا ہوگا کہ جوڈیشل کمیشن میں کون سے جو ججز ہیں وہ کس طرف رائے لیتے ہیں۔ بظاہر جو آپ جوڈیشل کمیشن کو آپ دیکھیں تو چیف جسٹس صاحب ہیں وہ خود اس میں شامل ہیں، 2 آپ کے یہ والے جج صاحبان ہیں یہ بھی اس میں شامل ہیں، تو اس میں انہوں نے ان کو شامل کر کے پھر ایک طرح سے جو آئینی بینچ بنانے والی کمیٹی جو بھی کمیشن ہے اس کے اندر ان کی ایک رائے تو بہرحال شامل کر دی ہے اپنے ساتھ، تو اس لحاظ سے یہ پھر بھی امپورٹنٹ ہوگا۔ اب آ جاتے ہیں جی اس بات کے اوپر کہ حکومت کے پاس کیا پلان ہے، کیونکہ یہ جو آج انہوں نے کام کیے ہیں اس سے ظاہر ہے حکومت کو بھی کچھ نہ کچھ جھٹکے تو محسوس ہو رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ کام آگے بڑھ بھی سکتا ہے۔ ایک جو خبر آ رہی ہے وہ یہ کہ حکومت یہ طے کر رہی ہے کہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے اس میں 3 کے بجائے ایک اور ترمیم کر کے 5 ججز کو شامل کر دیا جائے۔ میرے خیال سے یہ فضول ترمیم ہوگی اگر حکومت ایسا کچھ سوچ رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ 5 ججز بھی شامل کر دیتے ہیں تو اس صورت میں جسٹس امین الدین تو شامل ہو جائیں گے کمیٹی میں، لیکن اس کے بعد پھر جسٹس عائشہ ملک صاحبہ ہیں وہ شامل ہو جائیں گی، تو پھر بھی آپ اگر دیکھیں تو اس میں جو ججز ہیں جو ایک طرف نظر آ رہے ہیں تو وہ تو پھر تعداد میں 4 ہو جائیں گے، یعنی یحییٰ آفریدی، منصور، منیب اور عائشہ ملک صاحبہ، تو 4 ایک طرف ہو جائیں گے، خالی جسٹس امین شامل بھی ہو جائیں گے تو وہ اکیلے تو کچھ نہیں کر سکیں گے۔ تو میرا نہیں خیال ہے اس سے کوئی فائدہ ہوگا اگر حکومت یہ سوچ رہی ہے۔ دوسرا جو اہم نقطہ ہے وہ حکومت کی طرف سے یہ بھی شامل کیا جا رہا ہے کہ ایک دفعہ پھر سے ججز کی تعداد بڑھانے کی کوشش کی جائے گی، اور اس کی بھی وجہ یہی ہے کہ یہ جو 8 ججز اس وقت ان کو لگتا ہے کہ بظاہر ایک اپنی منوپلی بنا چکے ہیں یا اکثریت میں ہیں، ان کو اقلیت میں بدلنے کے لیے یہ مزید ججز انڈکٹ کریں، اور وہ نئے ججز جو انڈکٹ کیے جائیں وہ حکومت کی منشا اور مرضی کے ساتھ انڈکٹ کیے جائیں، تو اس طرح ان 8 ججز کو منارٹی میں جو ہے وہ تبدیل کرنے کی کوشش کی جا سکے۔ تو یہ 2 آپشنز ابھی بھی حکومت کے پاس موجود ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ ابھی ذرا دیکھا جائے گا کہ جسٹس یحییٰ آفریدی مزید کیا آگے اقدامات اٹھاتے ہیں اور جوڈیشل کمیشن آئینی بینچ بنانے میں کس حد تک کامیاب ہوتا ہے۔ یہ وہ سوال ہوگا جس کے بعد حکومت پھر آگے اپنے فردر جو پلانز ہیں ان کو امپلیمنٹ کرتی نظر آئے گی۔ باقی پی ٹی آئی کا کچھ چیزیں تو میں نے اس میں ڈسکس کر دی ہیں کہ ان کا پلان فی الحال یہی کہ تیل دیکھو، تیل کی دھار دیکھو، ویٹ اینڈ سی کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کیا کرتے ہیں۔ اس سے پہلے شاید مجھے نہیں لگ رہا کہ پی ٹی آئی کوئی بہت زیادہ اس کے اوپر ان کی تعیناتی کے حوالے سے کوئی بہت زیادہ احتجاج کرے گی یا کوئی بہت شور ہنگامہ کرے گی۔ بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ وہ دیکھے گی کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اپنے ادارے کے لیے کیا کرتے ہیں، اس کے حساب سے ہی ان کے مطابق ڈیل کرنے کا آگے کا پلان بنایا جائے گا۔ جبکہ دوسری طرف جو ایک اچھی خبر پی ٹی آئی کے لیے آج آئی ہے وہ یہ کہ جو ملاقاتوں پہ پابندی تھی وہ ختم ہو گئی، اب روٹین وائز جو ملاقاتیں تھیں وہ ہو جائیں گی، تو اس کے مطابق اب منگل کے روز عمران خان صاحب کی ان کی فیملی سے ملاقات ہو جائے گی، ان کی بہنیں ان سے مل پائیں گی۔ اب وہ تینوں ویسے بھی آزاد بھی ہو چکی ہیں، جیلوں سے باہر آ چکی ہیں، تو یہ ایک ضرور چیز ہوگی۔ جو ایک پروپیگنڈا کچھ دنوں سے نظر آ رہا ہے وہ یہ کہ جی بشریٰ بی بی صاحبہ باہر آ گئی ہیں تو وہ اب آ کے پارٹی اجلاس ہیڈ کر رہی ہیں، اور اب علیمہ خان صاحبہ بھی باہر آ گئی ہیں تو وہ بھی پارٹی پہ کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کریں گی۔ تو جو حکومت کے اہم ٹاؤٹ صحافی اور کچھ دیگر لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ جی اب تو پی ٹی آئی کا اللہ ہی حافظ ہے، اب تو یہ 2 گروپس میں تبدیل ہو جائے گی، ایک گروپ کو علیمہ خان لیڈ کر رہی ہوں گی، دوسرے گروپ کو بشریٰ بی بی لیڈ کر رہی ہوں گی، تو بس پی ٹی آئی تو ٹوٹ گئی، یہ ہو گیا وہ کیا ہے۔ حالانکہ اس میں 1% بھی سچائی نہیں ہے۔ پی ٹی آئی وہی ہے، وہیں پہ کھڑی ہوگی جہاں عمران خان کہیں گے، سمپل، بالکل سمپل اور واضح۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ دونوں پہلے بھی جب باہر تھیں، یعنی بشریٰ بی بی صاحبہ بھی جب باہر تھیں، علیمہ خان صاحبہ بھی جب باہر تھیں، تو اس وقت ہم نے کیا دیکھا تھا ایسا کچھ کہ بشریٰ بی بی کوئی علیحدہ پی ٹی آئی چلا رہی ہیں اور علیمہ خان صاحبہ کوئی اور پی ٹی آئی چلا رہی ہیں؟ ایسا نہیں تھا، بلکہ اس کے بعد جب بشریٰ بی بی صاحبہ سزا ہونے کے بعد جیل بھی چلی گئیں
تو پھر تو پوری کی پوری پارٹی ہائی جیک کر سکتی تھی علیمہ خان صاحبہ، لیکن ایسا نہیں ہوا کیونکہ عمران خان صاحب کی واضح ہدایات ہیں کہ ان کی جو فیملی کی خواتین ہیں وہ اس حوالے سے کوئی پارٹیسپیٹ نہیں کریں گی، جو پولیٹیکل فیصلے ہیں اس میں وہ شامل نہیں ہوں گی، نہ کوئی عہدہ لیں گی. اور وہ پھر ہم نے دیکھا بھی کہ علیمہ خان صاحبہ آتی تھی، وہ گفتگو ضرور کرتی تھی، لیکن پارٹی کی میٹنگز میں یا ہیڈ کرنے میں یا اس طرح کی چیزوں میں ان کا کوئی اس طرح سے عمل دخل نہیں تھا. تو اب یہ خبریں فیک ضرور چلائی گئیں کہ جی بشرا بی بی نے اجلاس طلب کر لیا یہ وہ، جبکہ ہم نے جتنے بھی لوگوں سے اس بارے میں کنفرمیشن حاصل کی تو پتہ یہ چلا کہ یہ ایک فیک نیوز تھی. کوئی انہوں نے اجلاس وغیرہ نہیں بلایا، بلکہ ان کی بہن جو ہیں انہوں نے تو یہ بھی کہا کہ ان کی تو طبیعت ہی ٹھیک نہیں ہے، وہ تو بیمار ہیں اور اس وجہ سے ابھی تو ان کی ساری توجہ جو ہے ویسے ہی ان کے علاج معالجے پر ہے، اور یہ فضول باتیں چلا رہے ہیں کہ اگلے ہی دن جی انہوں نے اجلاس بلا لیا اور یہ سب. تو یہ فضول باتیں ہیں، یہ صرف ڈی مورلائز کرنے کے لیے اور ایک نیا شوشہ کریٹ کرنے کے لیے اس طرح کی چیزیں. ایسا تو خیر بہرحال کچھ نہیں ہونے جا رہا. پارٹی جو ہے وہ عمران خان کی ہے، بیچ میں آپ کوئی بھی آپ بندہ لے آئیں. مطلب میں اس پہ بات کرنا شروع کروں گی تو بات بہت لمبی ہو جائے گی، لیکن جو بندہ اس کے ساتھ کھڑا ہے لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جو بندہ اس کے فیصلے کے ساتھ نہیں کھڑا ہوتا تو باقی سارے لوگ اس کے فیصلے سے ہٹ جاتے ہیں. سمپل سی بات ہے. تو اس لیے کوئی یہ نہیں ہو سکتا کہ چپکے سے کوئی آئے گا اور آ کے پارٹی اڑا کے لے جائے گا اور عمران خان منہ دیکھتا رہ جائے گا. تو ایسی تو کوئی بات ہے نہیں. پارٹی کیا ہے؟ پارٹی تو ہے ہی عمران خان ہے. تو پھر آپ کون سی بات کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی الگ ہو جائے گی؟ اب تو یہ بھی ایون کہا جا رہا ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب بھی رہا ہو جائیں گے آنے والے دنوں میں، اور وہ اس مبینہ فارورڈ بلاک کو لیڈ بھی کر رہے ہوں گے. تو پتہ نہیں کون کون سے دور دور کی کہانیاں سنائی دے رہی ہیں ہمیں. ابھی اس کہانی کی طرف میں نہیں جاتی، ابھی بات کو یہیں پہ سمیٹتے ہیں کیونکہ زیادہ جو آج صحیح میچ پڑا ہوا ہے وہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ میں پڑا ہے، اور آفریدی صاحب نے اپنی اننگز کا آغاز کر دیا ہے. پہلا اوور انہوں نے کیسا کھیلا آپ کے سامنے ہم نے چیزیں رکھ دی ہے، باقی دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.